السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سردی کے موسم میں نوجوان لڑکوں کو دیکھا گیا ہے کہ جب نماز ادا کرتے ہیں تو ان کی جیکٹ کی چین کھلی رہتی ہے، اسی طریقے سے بعض بزرگ حضرات جب نماز ادا کرتے ہیں تو ان کے صدری کے بٹن وغیرہ کھلے رہتے ہیں، لہٰذا اس طریقے سے نماز کو ادا کرنا کہ صدری کے بٹن کھلے رہے یا جیکٹ کی چین وغیرہ کھلی رہے تو ان کی نماز کا کیا حکم ہوگا؟ تو دیکھیے، اگر کوئی شخص اس طریقے سے نماز ادا کرتا ہے کہ جس کی جیکٹ کی چین کھلی رہتی ہے اور اندر کی شرٹ یا کرتا وغیرہ نظر آتا ہے، یا اس طریقے سے کوئی بزرگ نماز ادا کرتا ہے کہ اس کے صدری کے بٹن کھلے رہتے ہیں، تو ان کی نماز ہو جائے گی، نماز درست رہے گی، لیکن نماز کے اندر کراہت آئے گی، یعنی نماز مکروہ تنزیہ ہی ہوگی۔ مکروہ تنزیہی کا مطلب یہ ہے کہ ایسا فعل کرنا شریعت کی نظر میں محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے، لہٰذا اس فعل سے بچنے پر بھی اجر ملے گا اور ثواب ملے گا۔ لہٰذا اگر کوئی شخص اس طریقے سے نماز ادا کرتا ہے تو نماز تو ان کی ہو جائے گی، لیکن جو فضیلت، جو ثواب بٹن لگانے پر ملتا یا جیکٹ کی چین لگانے پر ملتا، وہ ثواب اور وہ فضیلت حاصل نہیں ہو پائے گی۔ لہٰذا اگر کوئی شخص جیکٹ پہنے ہوئے ہے یا کوئی بزرگ صدری پہنے ہوئے ہے تو ان کے لیے ضروری ہے کہ اپنی نماز کو شروع کرنے سے قبل جیکٹ کی چین لگا لیں اور اپنے بٹنوں کو لگا لیں، اس کے بعد نماز ادا کریں، تاکہ ان کی نماز کے اندر فضیلت اور ان کی نماز کے اندر ثواب میں زیادتی ہو جائے۔